السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. میں محمد سراج بول رہا ہوں سعودی عرب سے. ایک سوال تھا بھائی آپ سے, اور یہ سوال یہ ہے کہ جو ہے جیسے سورہ ملک کا جو ہے فضائل حدیث میں آیا ہے, صحیح حدیث سے ثابت ہے کہ جو ہے وہ اللہ کے پاس سفارش کرے گا, ویسے جو ہے ہم لوگ جو عام طور پر جو ہے سورہ یاسین پڑھتے ہیں, بہت لوگ جو ہے پڑھتے ہیں سورہ یاسین, تو اس کا بھی کوئی جو ہے خاص فضائل ہے صحیح حدیث سے جو ہے ثابت ہے کوئی خاص فضائل؟ اگر جو ہے کچھ صحیح حدیث سے ثابت ہو ضرور ہم کو بتائیے گا, انتظار رہے گا آپ کا. ناظرین, یہ ہمارے محمد سراج بھائی ہیں سعودی عرب سے سوال پوچھ رہے ہیں. ان کا پوچھنا یہ ہے کہ جیسے قرآن کی بہت ساری صورتوں کے فضائل ثابت ہیں, تو کیا سورہ یاسین کی بھی کوئی فضیلت, کوئی خاص فضیلت ثابت ہے کہ نہیں؟ تو بھائی صاحب کا سوال ہے کوئی خاص فضیلت ثابت ہے کہ نہیں سورہ یاسین کی؟ تو دیکھیے, قرآن مجید کی کوئی بھی سورہ ہو ہم کو اسے پڑھنا چاہیے. اگر ہم پڑھیں گے تو وہ اپنے آپ میں خود ایک بہت بڑی فضیلت ہے. ایک حرف پہ 10 نیکی ملتی ہے, تو اپنے آپ میں یہ خود کسی فضیلت سے کم نہیں ہے. اس لیے ہر سورہ اپنی جگہ پر اہم ہے, اس کو پڑھنا چاہیے, تلاوت کرنا چاہیے. لیکن بھائی صاحب کا سوال ہے خاص فضیلت, خصوصی فضیلت. تو دیکھیے, سورہ یاسین کے تعلق سے سنن ترمذی اور بہت ساری کتب احادیث میں کئی روایتیں آئی ہیں اس کی فضیلت سے متعلق, لیکن ان میں سے کوئی بھی روایت صحیح نہیں ہے خاص فضیلت سے متعلق. مثلا یہ روایت بڑی مشہور ہے کہ سورہ یاسین قرآن کا دل ہے, ہر چیز کا دل ہوتا ہے اور قرآن کا دل سورہ یاسین ہے. تو یہ روایت بھی صحیح نہیں ہے, موضوع ہے, من گھڑت ہے. شیخ البانی رحمہ اللہ نے سلسلہ ضعیفہ میں اس روایت کو مردود قرار دیا ہے, اور بھی بہت سارے محدثین نے اس پر جرح کی ہے. میزان میں بھی یہ روایت دیکھ سکتے ہیں, امام زاہبی کی کتاب میں. تو بہت سارے محدثین نے اس پر کلام کیا ہے اور یہ روایت صحیح نہیں ہے. یہ بڑی مشہور روایت ہے کہ سورہ یاسین قرآن کا دل ہے. ایسے ایک اور روایت ہے کہ سورہ یاسین پڑھو اپنے مردوں پر, تو یہ روایت بھی صحیح نہیں ہے. یہ بات جو مشہور ہے یہ بھی کسی صحیح حدیث سے ثابت نہیں ہے. تو یہ جو خصوصی باتیں ملتی ہیں بعض روایات میں سورہ یاسین سے متعلق, ان روایات میں سے ہماری معلومات کی حد تک کوئی بھی روایت صحیح سند سے ثابت نہیں ہے. اس لیے کوئی خاص فضیلت سورہ یاسین کی وارد نہیں ہے. البتہ عمومی طور پر آپ یہ مان سکتے ہیں, آپ یہ سمجھ سکتے ہیں کہ جیسے قرآن کی کسی بھی حرف پر 10 نیکی ملتی ہے, جیسے سورہ یاسین پڑھیں گے تو اس پہ بھی ثواب ہے, تو اس کا پڑھنا بیکار نہیں. ایسا نہیں ہے کہ اگر کوئی خاص فضیلت ثابت نہیں ہے تو آپ اس سورت کو پڑھیں نا, اس سورت کی کوئی اہمیت نہیں ہے. قرآن کا وہ حصہ ہے اور اس کی اپنی جگہ پر اہمیت ہے, پڑھنا چاہیے, لیکن خصوصی فضیلت ثابت نہیں ہے. امید ہے کہ آپ کو جواب مل گیا ہوگا. ایسے ہی اور ویڈیوز بنانے میں ہماری مدد کریں, iPlus TV کو ضرور ڈونیٹ کریں.